حافظ نور سلطان صدیقی نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. معذرت چاہتا ہوں, میں بالکل بھی, یہ صرف آف ٹنگ ہے, میں کوئی ایسا مقصد نہیں تھا. میں اہتمامن نہیں کہا, میں نے اہتمامن نہیں کہا, اور نہیں, میں اگر اہتمامن کہتا تو آپ بھائی صاحب جانتے ہیں میں اتنی جرت رکھتا ہوں کہ میں کہتا کہ میں نے اہتمامن کہا ہے, اور اس سے میرا پیار اتنا ہے کہ میں کہہ سکتا تھا, لیکن میں نے بالکل کوئی ایسی غرض نہیں تھی. میں تو حیران ہوں اس نے اتنا سنجیدہ کیوں لیا ہے. حافظ نور سلطان صدیقی نذرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے, اور اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے. تیرے ذکر و فکر میں شب چلی, تیری گفتگو میں سحر ہوئی, بڑی باغ باغ گزر گئی, بڑی آبرو سے بسر ہوئی, یادگار شب آج کی. اللہ کریم اس محفل کو قبول فرما.